نہ اور تم ظلم اس طرح مجھ پہ ٹھاؤ مہوش، بہت ہی گہرے لگے ہیں دل پر یہ گھاؤ مہوش۔ میرے مقدر میں تم ہو کافی ہے صرف یہ ہی، بہت حسین ہے یہ زندگی کا بہاؤ مہوش۔ میں چل رہا ہوں تمہاری خوشیوں کو ساتھ لے کر، سو تم بھی مجھ سے میری محبت نبھاؤ مہوش۔ چلی گئی ہو تو اپنی یادیں بھی لے کے جاؤ، مجھے خیالوں میں آ کے یوں نہ ستاؤ مہوش۔ تمہیں پتا ہی نہیں کہ یہ ہجر کیا بلا ہے، تمہیں خبر ہی نہیں محبت کی جاؤ مہوش۔ نہ اور تم ظلم اس طرح مجھ پہ ٹھاؤ مہوش، بہت ہی گہرے لگے ہیں دل پر یہ گھاؤ مہوش۔